ہندوستان کے سب سے میں ایک سیکنڈ آپ پلیز ایک بار رکیے آپ کی تالیاں بہت کمزور ہے ساتھیوں جھنجھنو اپنے مہمان کو کیسے ودا کرتا ہے جہاں کہیں بھی میری نظریں جائیں آپ کی تالیاں ہوا میں لہراتی ہوئی دکھیں تھینک یو سو مچ اور اسی کے ساتھ ہی آج کی اس خوبصورت سی کاریکرم کو